अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। दुआ है अल्लाह सुब्हानहू तआला आप सबको हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे, आप पर अपनी ख़ास रहमतों और बरकतों का नुज़ूल फरमाए, आपको हर शर, हर फितने और हर बुराई से बचा कर रखे। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। बच्चों, आज मैं आपको उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ की अमानतदारी और तक़वे के बारे में बताऊंगी। आपने इस तरह से सुनना है कि जो सिफ़ात उनके अंदर थीं, ये दुआ करते हुए आपने ये सब सुनना है कि अल्लाह ताला वो हमारे अंदर भी डाल दे, हमें भी तौफ़ीक दे कि हम भी उन जैसे बन सकें। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ कौन थे, इस पर भी बात होगी। उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ का जब इंतकाल होने लगा तो उनके एक मुशीर ने कहा, आप बैतुल माल से यानी कौमी ख़जाने से अपने बच्चों के लिए कुछ माल ले लें ताकि उनके लिए भी वसीयत कर जाएं। तो उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने कुछ लेने से इनकार कर दिया और फरमाया, अगर मेरे बच्चे नेक रहेंगे तो अल्लाह का वादा है कि वो नेकूकारों का सरपरस्त और कारसाज होता है, उनका मददगार होता है। अल्लाह नेक लोगों के नेक अमाल को ज़ाया नहीं करता, लिहाजा ये नेक रहे तो अल्लाह इनको कभी भी ज़ाया नहीं करेगा, और अगर ये अल्लाह के नाफरमान हुए तो मैं माल देकर इनके गुनाहों में इनका मददगार नहीं बनना चाहता। कितनी प्यारी बात कही ना उन्होंने। बच्चों, उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ बिन मरवान बनी उमैया के 8वें खलीफा थे। उन्होंने 99 हिजरी से 101 हिजरी तक हुकूमत की। उनके बाप का नाम अब्दुल अज़ीज़ बिन मरवान बिन हकम था और उनकी माँ उम्मे आसिम थी, जो हज़रत उमर बिन ख़त्ताब की पोती थी। यानी उम्मे आसिम जो उनकी माँ थी, उनके दादा का नाम हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाहु अन्हु था। उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के जो वालिद थे वो एक बहुत अच्छे ओहदे पर थे, इसलिए बच्चों खलीफा बनने से पहले वो अच्छे कपड़ों के, अच्छे खानों के और ख़ास तौर पर अच्छी खुशबू के बहुत ज़्यादा शौकीन थे। लेकिन जब खलीफा बने तो बहुत ही सादगी पसंद हो गए, बिल्कुल ही बदल गए। अब तो बस उन्हें एक ही फ़िक्र रहती थी, हर वक्त आवाम की भलाई के कामों में मसरूफ़ रहा करते थे। बच्चों, उनके ज़माने में मुल्क में बहुत ज़्यादा खुशहाली आ गई थी, अदलो इंसाफ हर तरफ जो है वो कायम हो गया था। उनके घर के दरवाज़े गरीबों के लिए, मजबूरों के लिए, यतीमों के लिए और मज़लूमों के लिए हर वक्त खुले रहते थे। कत्ल के हर केस को वो अपने पास मंगवा कर पूरी तहकीक करते थे और हर फैसला अदलो इंसाफ से करवाते थे। मुर्तद को फ़ौरन कत्ल नहीं करते थे, बल्कि तौबा करने के लिए 3 दिन दिए जाते थे। बच्चों, उन्होंने अपने मुल्क से जुल्म और जो भी जराइम होते हैं उनको बिल्कुल मिटा दिया था। एक दिन उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ अपनी बीवी से कहने लगे, अंगूर खाने को दिल चाहता है। आपका भी दिल चाहता है ना कभी कभी कुछ ख़ास चीज़ खाने को? चलें बताइएगा क्या दिल चाहता है, क्या खाने को। बच्चों, बीवी ने कहा, मेरे पास तो एक कौड़ी भी नहीं है। कभी हुआ आपने किसी चीज़ की फरमाइश की हो, अम्मी अबू ने कहा हो पैसे ही नहीं है, हो जाता है ना कभी। तो बीवी ने कहा कि आप तो खलीफा हैं, बैतुल माल के पैसों से ले सकते हैं। बच्चों, उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने जवाब दिया, अंगूरों की तमन्ना यानी अंगूरों की ख्वाहिश दिल में ले जाना इससे बेहतर है कि कल जहन्नुम में ज़ंजीरों में जकड़ा जाऊं। बच्चों, ये था उनका तकवा। एक दफ़ा बीवी से पूछा, शहद है? उनको बच्चों
لبنان کا شہد بہت پسند تھا، اور بیوی کو بھی یہ بات پتہ تھی۔ ان کی بیوی نے لبنان کے جو حاکم تھے ان کو پیغام بھیج دیا، اور انہوں نے بہت سارا شہد بھیج دیا۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز نے جب شہد دیکھا تو پہچان گئے کہ یہ ضرور لبنان کے حاکم سے منگوایا گیا ہوگا۔ کہنے لگے میں اسے ہرگز نہ کھاؤں گا۔ بچوں، انہوں نے سارا شہد جا کر بیچ دیا، فروخت کر دیا، اور جو پیسے انہیں ملے اسے بیت المال میں جمع کروا دیا، اور لبنان کے حاکم کو بھی پیغام بھیج دیا کہ یاد رکھو آئندہ ایسا کیا تو اپنے عہدے پر نہ رہ سکو گے، اور میں پھر کبھی تمہاری شکل بھی نہیں دیکھوں گا۔ یہ تھی ان کی امانت داری۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز کو اپنی پھوپھی سے بہت زیادہ محبت تھی۔ آپ کو بھی ہے؟ جی، یہ اپنی پھوپھی کا بہت ادب اور احترام کرتے تھے۔ ایک دن پھوپھی نے ان سے کہا کہ تمہارے رشتہ دار تم سے ناراض ہیں اور تمہاری شکایتیں کرتے رہتے ہیں کہ تم نے ان سے وہ تمام جائیدادیں واپس لے لی ہیں جو ان کو تمہارے خلیفہ بننے سے پہلے بیت المال یعنی قومی خزانے کی طرف سے ملی تھیں، حکومت کی طرف سے ملی تھیں، اور تم نے ان کے وظیفے بھی بند کر دیے ہیں۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز نے فرمایا، پھوپھی میں نے ان کی کوئی ایسی چیز نہیں لی جو ان کی اپنی کمائی کی ہو۔ ان کے پاس جو دوسروں کا مال تھا وہ میں نے ان سے واپس لے کر قومی خزانے میں یعنی بیت المال میں ڈال دیا ہے۔ پھوپھی نے کہا، اے عمر بن عبدالعزیز، مجھے ڈر ہے کہ وہ سب کے سب کسی دن تم پر مل کر حملہ ہی نہ کر دیں۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز نے بہت ہی پیارا جواب دیا، کہنے لگے، پھوپھی جان، میں قیامت کے دن کے علاوہ کسی اور دن سے نہیں ڈرتا۔ پھر انہوں نے 1 دینار اور ایک لوہے کے ٹکڑے کو آگ پر تپا کر سرخ کر دیا اور جیب میں ڈال کر کہا، آپ کو میری اس تکلیف پر رحم نہیں آتا؟ عمر بن عبدالعزیز کی ماں جو تھیں وہ رشتہ داروں کے پاس گئیں اور کہا، تم عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے خاندان میں اپنے بچوں کی شادیاں کرتے ہو، نکاح کرتے ہو، اور جب اولاد میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا اثر اور ان کا رنگ آتا ہے تو مال کی محبت میں شکایتیں لگاتے ہو۔ اب اس پر صبر کرو۔ ایک دن بچوں سب رشتہ دار عمر بن عبدالعزیز کے دروازے پر جمع ہو گئے اور شور مچانے لگے کہ آپ سے پہلے کے سب خلیفہ ہمیں جاگیریں اور وظائف دیتے تھے، یعنی ہمارے وظیفے مقرر تھے، تم نے یہ سب کچھ ہم پر حرام کر دیا، یعنی ہم سے واپس لے لیا اور وظیفے بھی نہیں دیتے ہو۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز نے پیغام بھجوایا کہ وہ سب مال اللہ کا تھا جو میں نے بیت المال میں جمع کروا دیا ہے۔ اگر میں اللہ کی نافرمانی کروں گا تو قیامت والے دن اللہ کو کیا جواب دوں گا؟ وہ ہر عمل آخرت کی نیت سے کرتے تھے کہ اس دن مجھے جواب دہی کرنی پڑے گی۔ بچوں، جب حضرت عمر بن عبدالعزیز فوت ہوئے تو ان کے 11 بیٹے تھے اور وراثت میں صرف 21 دینار تھے۔ ان میں سے چند دینار تو ان کے کفن دفن میں لگ گئے اور باقی جو بچے وہ بچوں میں تقسیم کر دیے گئے۔ عبد الرحمن بن قاسم بن محمد بن ابی بکر جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ عمر بن عبدالعزیز کے ہر بیٹے کو وراثت میں سے 1 دینار ملا، اور ہشام بن عبد الملک کے بیٹوں کو، وہ بھی تعداد میں 11 تھے، ان میں سے ہر ایک کو وراثت میں 10 لاکھ دینار ملے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ ایک وقت آیا، میں نے دیکھا کہ عمر بن عبدالعزیز کے ایک بیٹے نے جہاد کے لیے 100 گھوڑے دیے، جبکہ ہشام بن عبد الملک کے بیٹے کو
لوگوں سے صدقہ وصول کرتے دیکھا۔ عبدالعزیز کے بیٹے عمر بن عبدالعزیز کے دور خلافت نے لوگوں کو خلافت راشدہ کا زمانہ یاد دلا دیا اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی یاد تازہ کر دی۔ سبحان اللہ۔ بچوں ضرور بتائیے گا آپ نے عمر بن عبدالعزیز کی امانت داری اور تقوی سے اپنے لیے کیا سیکھا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بھی ہر معاملہ امانت داری کے ساتھ کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے اندر بھی عمر بن عبدالعزیز جیسا تقوی پیدا ہو جائے۔ آمین اللہم آمین۔ بچوں اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔